Orient Resistance 15 مرکز اسلام آباد یہ بابی کی سیکشن ہے یہاں پہ یہ سیخ کباب لائی بوٹی اور چکن تکہ ان کا بہت ہی فیمس ہے فش بھی بہت مشہور ہے یہ دیکھیں یہ فش کا گریل کر رہے ہیں یہ پلیٹر ہے یہ کتنے بندوں کے لیے بول رہے ہیں چار بندوں کے لیے پانچ چھ کھا لیتے ہیں پانچ بھی کھا لیتے ہیں چار بندوں کی کوانٹٹی پانچ چھ کھا لیتے ہیں پانچ بھی کھا لیتے ہیں یہ ٹین مرکز ہے ابھی ٹکے بھی دو اتریں گے اور ملائی بوٹی بھی اترے گی اورینٹ ریسٹورینٹ ایف ٹین مرکز اسلام آباد یہ ابھی لیٹر ریڈی ہو رہا ہے اورینٹ ریسٹورینٹ اسلام آباد ایف ٹین مرکز لیٹر ان کا ریڈی ہو گیا